سرقا دار الامل تلتليكا سرقا دار سرقا دار الامل تلتليكا سرقا ایک شعر سنیے اور محبت سے جھوم کر بولیے سبحان اللہ ولی اپنی قبروں ولی ہر طرف ولی ہر طرف ولی ہے بہت ہر طرف آج لیکن ولی ہے بہت شاید حضرت کلیم دانش کا استقبال ہے اس شعر کے ساتھ ہٹا بر کی چھائی ہے برسات دے دو ہمیں عشق احمد کے نغمات دے دو بڑے قیمتی ہے تمہارے یہ آنسو ہم دامن پسارے ہیں سوگات دے دو